औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात के लिए जो आलमीन का रब है। दुरूद व सलाम हो नबी की ज़ात पर, उनके अहले खाना पर और उनके दोस्तों पर। प्रोग्राम अरबी ग्रामर कुरान फहमी के लिए और अरबी उर्दू आमहंगी के सिलसिले में आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 18 का मुतालिया करते हैं। की आयत नंबर 18 है, सुम्मुन बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन। बहरे गूंगे अंधे हैं, सो वो नहीं लौटेंगे या रजू करेंगे। सुम्मुन बुकमुन उम्युन फाहुम ला यरजिऊन। ये आयत हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल गुफ्तगू में होती है जब इस तरह की किसी सिचुएशन को बयान करना हो। सुमुन बहरे बुकमुन गूंगे उम्युन अंधे। अब वो सिलसिला चल रहा है हमारे पास मुनाफिकीन की सिफात का। तो यहाँ उनकी ये 3 सिफात बयान की गई हैं कि बहरे गूंगे अंधे। अब ये अल्फाज कुरान पाक में किस हवाले से आए हैं, किसी को बहरा कहना, गूंगा कहना, अंधा कहना, तो ये भी यहाँ हम देखेंगे। और यहाँ मुख्तसर बता दूं कि एक होता है जिस्मानी तौर पर कोई नकास पैदा हो जाना, जिसकी वजह से शख्स का बहरा होना, गूंगा होना या अंधा होना। तो यहाँ ये अल्फाज इन मायनों में नहीं है, ये इसमें है कि वो हक बात को सुनते नहीं, बोलते नहीं और देखते नहीं। लफ्ज़ी तर्जमे की तरफ आते हैं कि सुम्मुन असल में जमा है, इसकी वाहद इस्मुन बहरे, और जब वाहिद होगा तो लफ्ज़ होगा बहरा। अब जो तर्जमा इसका किया जाता है बहरे का कि कान का बंद हो जाना, सकले समात यानी समात जो है बिल्कुल रुक जाना। एक ये भी है कि किसी की ना सुने और अपनी मर्जी करे, यानी एक तो ये है कि कान में किसी खराबी की वजह से बहरापन पैदा हो जाना कि आवाज़ यानी साउंड उसको सुनाई ना दे, और दूसरा ये है कि जो मैसेज हो, आवाज़ हो, उसमें किसी की ना सुनना और अपनी मर्जी करना। ये दोनों मायने इस्तेमाल होते हैं, और यहाँ ये दूसरे मायने में ही इस्तेमाल हुआ है कि ये वो लोग हैं जो हक बात नहीं सुनते, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम नहीं सुनते। मुकमुन भी हमारे पास जमा है, वाहिद इसकी उपकुम है। गूंगा वाहिद होगा, जमा होगा तो गूंगे। अरबी ज़बान में एक लफ्ज़ जो है अखरस इस्तेमाल किया जाता है। अखरस उस गूंगेपन को कहते हैं जो पैदाइशी तौर पर बोल ना सकता हो, और उसके मुकाबले में फिर अब हम उपकुम को देखें तो ये है कि बोलता तो हो मगर हाजिर जवाब ना हो, बात को वाज़े तौर पर बयान ना कर सके या बोलने से गुरेज करे। अब इस सूरत हाल में हम देखते हैं कि ये नहीं है कि ज़बान की या जो पूरा जो उसका स्पीच सिस्टम है वो ख़राब है, बल्कि बोल सकता है लेकिन उसमें ये खूबियाँ नहीं होती कि वाज़े बात कर सके, हाजिर जवाब हो। और यहाँ भी वही है कि उसकी जो बोलने की सलाहियत है, स्पीच पावर है, मगर अब वो हक बात को कह नहीं सकता। दोनों सूरतों में इसका तर्जमा हम गूंगा ही करते हैं। आम भी हम बोलते हैं जब एक बंदा बात ना कर सकता हो, हम कहते हैं क्या गूंगे हो गए हो, तो इसका ये मतलब नहीं होता कि उसकी स्पीच पावर तो होती है, यही होता है कि जिस सवाल हम पूछ रहे हैं उसका वो जवाब नहीं देता। पाक में सूरत अनफाल की आयत नंबर 22 में ये दोनों बातें इकट्ठी बयान की गई हैं कि इन्ना शरत दवाब इंदिल्लाही, बेशक अल्लाह के नज़दीक जानदारों में सबसे शर बुरा वही है असुमुल बुकम, जो बहरे भी हैं और गूंगे भी हैं। अल्लाह सीना ला याकिलूना, ये वो लोग हैं जो समझते नहीं हैं। अब यहाँ जानदारों से मुराद इंसान ही है कि जानते हैं लेकिन वो क्या करते हैं कि बहरे हैं और गूंगे हैं और अक्ल नहीं रखते। अब यहाँ हमें ये बात तो समझ आ रही है कि अक्ल समझ, इसके पीछे जो हमारे हवास काम करते हैं वो यही है कि हम बात को सुने और बोलें।
اب یہاں یہ ہے کہ بات کو سن کر سمجھ کر اس سے عقل حاصل نہیں کرتے، اور یہی لوگ سب سے برے ہیں۔ امیون، اس سے پہلے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 15 میں ہی ہم نے دیکھا تھا کہ اللہ یستہزئ بہم ویمدھم فی طغیانہم یعمہون۔ یعمہون میں جب ہم نے دیکھا تھا کہ یہ ہمارے پاس علامت مضارع ہے، واو نون علامت جمع ہے، پیچھے ہمارے پاس اما کا لفظ بچا تھا اور مادہ ہے اس کا عین میم ہے۔ جو ترجمہ تھا اس کا وہ یہی تھا کہ راستہ کھو کر حیران و پریشان پھرنا، یعنی کوئی راستہ سجھائی نہ دینا۔ راستہ کھو کر حیران و پریشان پھرنا، امیون کا لفظ اب یہاں پہ ہمارے پاس استعمال ہو رہا ہے، اندھا ہو جانا۔ امیون یعنی مادہ اب ہمارے پاس یہاں عین میم یہ، امیون بھی ہمارے پاس جمع ہے، واحد اس کی امی ہے، اندھا۔ اب اگر ہم دیکھتے ہیں تو راستہ کھو کر حیران و پریشان ہو جانا، اندھا ہو جانا، کوئی چیز سجھائی نہ دینا، اس سے مراد ہمارے پاس بصارت بھی ہے اور بصیرت بھی ہے، یعنی دیکھ نہ سکنا، اور پھر وہی بات کہ جو چیز صحیح ہے اس کو نہ دیکھ سکنا۔ سمن اور امیون اگر ہم دیکھیں پھر قرآن پاک میں آیت نمبر جو ہے وہ 23 میں ہے۔ پہلے ہم نے ابکم اور سمن کو دیکھا، اب سمن اور امیون کو دیکھتے ہیں۔ سورہ محمد کی آیت نمبر 23 ہے، اولئک الذین لعنہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے، فاصمہم، کہ ان کو بہرا کر دیا ہے، واما ابصارہم، اور ان کی بصیرت کو اندھا کر دیا ہے۔ یہاں یہ نہیں ہے کہ ان کی آنکھوں کو اندھا کیا ہے، بلکہ ان کی بصیرت کو، بصیرت یہی کہ جو صحیح بات کو دیکھنا، دیکھ کے پہچان لینا کہ اس میں سے صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ اب سمن بکمن امیون سے مراد یہی ہے کہ یہ لوگ عقل و فکر سے آ رہی ہے، یعنی حق سنتے نہیں، حق کہنا نہیں، اور حق دیکھنا ہی نہیں۔ فاہم، فاہم، فاہم میں فا حرف عطف ہے اور ہم اسم ضمیر۔ اس سے پہلے ہم آیت نمبر بقرہ کی 10 میں دیکھ چکے ہیں فزادہ میں فا کے کیا معنی ہے، مزید تفصیل دیکھنی ہو تو وہاں دیکھ لیں۔ اس بقرہ کی آیت نمبر 16 میں ہم نے جب دیکھا تھا کہ فما رابحت تجارتہم، تو فما میں بھی فے کو بہت تفصیل سے جو ہے بیان کیا گیا ہے، اس کی مثالیں جو ہے قرآن پاک کے حوالے سے دی گئی ہیں۔ آیت نمبر 17 میں بھی دیکھا تھا کہ فلما اذ آتا مہولہ، تو وہاں پہ بھی فے کو جو ہے بہت تفصیل سے بیان کیا گیا۔ فا کو ایک دفعہ یہاں مختصر اگر دیکھیں تو اس کے معنی میں سبب یا نتیجہ، ترتیب، تسلسل کلام، قسم یا تاکید۔ اور جب میں نے بتایا تھا پہلے بھی کہ یہ ان تین معنوں میں یعنی سبب، ترتیب، تسلسل کلام میں آتا ہے، تو اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں کہ پھر اور پس۔ تو اس کی بہت زیادہ تفصیل دیکھنی ہو تو میں نے پہلے بھی بتایا کہ آیت نمبر سورہ بقرہ کی 10 اور 16 میں جو ہے وہ دیکھی جا سکتی ہے۔ فاہم، پس وہ سب، لا مطلب نہیں، یرجعون، یرجعون میں یہ علامت مضارع ہے اور واو نون علامت جمع۔ مادہ اس کا بنتا ہے ہمارے پاس رے، جیم اور عین، لفظ بنتا ہے رجع، اسی کو ہم اردو میں رجوع بھی کہتے ہیں۔ یرجعون میں یہ علامت مضارع ہے، واو نون علامت جمع ہے، رجع ہمارے پاس بچتا ہے، مطلب ہے اس کا پلٹنا، لوٹنا، واپس ہونا۔ اردو کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں رجوع، راجع اور رجعت پسندی۔ رجوع سے مراد ہے ہمارے پاس کہ فرد کی طرف رجوع کرنا، کسی وقت کی طرف رجوع کرنا، مقام کی طرف رجوع کرنا، کسی شے کی طرف کرنا۔ اور جب شے کا
मफहूम आता है तो उसमें जो है हालत भी होती है, कोई अमल भी होता है, कोई कानून भी हो सकता है। रजा को जब उर्दू में हम कहते हैं कि रुजत पसंदी, तो थोड़ा सा फ़र्क उर्दू और अरबी में ये पाया जाता है कि उर्दू में इसका मफहूम मनफी होता है कि शायद रुजत पसंदी को हम इतना अच्छा नहीं कहते, पस्ती तनज़ली, जबकि अरबी में इसका मफहूम बहुत मुस्बत है, यानी पहली या बेहतर हालत की तरफ लौट जाना। तो रज्जू असल में होता ये है कि हर वो चीज़ जो गर्दिश करती है वो अपने असल मकाम की तरफ लौट आती है। तो असल मकाम जो हमारे पास जिन चीज़ों में अरबी में हमें ज़्यादा जो हवाले मिलते हैं वो मुस्बत तौर पे मिलते हैं। उर्दू में जब रजत पसंदी का ख़ास कर लफ्ज़ एक इस्तेमाल किया जाता है तो उसको जो है मनफी चीज़ों के साथ जो है वो एसोसिएट कर दिया गया है, वरना असल में जो है वो रजू करना एक गर्दिश का ये हवाला है। के मायने पीछे की तरफ लौट जाना और आगे की तरफ भी जाना, क्योंकि गर्दिश है वो आगे की तरफ भी जाती है और पीछे की तरफ भी रहती है। अब यहाँ पे जो रजू है वो देखा जाए तो अहले किताब जो थे उस वक्त मौजूद थे और कुफार भी मौजूद थे। दो ही लोग थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान का पैगाम लोगों तक पहुँचाया। तो जहाँ जो है अहले किताब और अहले कुफार का क्या था रुजत कि वो अहद रिसालत की तरफ लौट आए। जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त फरमा रहे हैं उसकी तरफ लौट आए। और फिर अहले किताब को तो बार बार ये भी कहा गया था कि जो कुछ उनके पास है, यानी ये वही पैगाम था जो बहुत पहले से आ रहा था, उसकी तरफ लौट आए। कुरान पाक में मैंने कहा हवालों की सूरत में हम देखते हैं कि सूरत ताहा में है कि फरज अना का इला उम्मी का कह तकरा ऐनुहा वला तहसन, कि हमने तुमको तुम्हारी माँ के पास वापस पहुँचा दिया ताकि उसकी आंखें ठंडी हों और वो रंज ना करे। फरज आना का, और हमने तुम्हें वापस पहुँचा दिया। यह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है। जब उनकी वालिदा ने उन्हें जो है वो दरिया में बहा दिया था, तो फिर आप सब लोग जानते हैं कि किस तरह वो वापस अपनी वालिदा के पास आए और उनकी वालिदा ने ही उनकी जो है वो दूध पिलाया। तो उससे ये है कि हमने आपकी वालिदा के पास आपको पहुंचा दिया ताकि उसकी आंखें ठंडी हो। रजू करना, वापस पहुंचा देना। ये पूरी आयत है, अगर उसका हवाला देखना चाहें कि इस दमशिया उख्तु का, कि जब तुम्हारी बहन चलती हुई जो है वो गई, फतकूलू, और उसने कहा हल अदुल्लुकुम अला मन यकफलहु, कि क्या मैं आपको एक ऐसा शख्स ना बताऊं जो इसकी कफालत करे। फरजअना का इला उम्मी का, और फिर हमने आपको आपकी वालिदा के पास, माँ के पास लौटा दिया। कि तकरा ऐनुहा, ताकि उसकी आंखें ठंडी रहें, वाला तहसन, और वह गमगीन ना हो। व कतलत नफ्सन फनज्जैका मिनल गम्मे व फतना का फतूना, और फिर क्या हुआ कि तुमने एक शख्स को मार डाला तो हमने तुमको गम से निजात दी। फलबिसा सनीना फी अहलिल मदीन, और फिर हमने कई बार तुम्हारी आजमाइश भी की, कई साल तुम मदीन में ठहरे। सुम्मा जेता ला कदरन या मूसा, फिर ए मूसा तुम तकदीर के मुताबिक ठीक अपने वक्त पर यहाँ आ पहुँचे। ये फिर अगले एक वाक़े का हवाला दिया गया है। यहाँ सिर्फ जो है रजू के बारे में है कि फराजना का इला उम्मी का, कि हमने आपको वापस आपकी माँ की तरफ लौटा दिया। सूरह यूसुफ में जो है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों के हवाले से ये वाक़या है कि फलम्मा रजऊ इला अबैहिम, कि जब वो अपने बाप के पास वापस गए, यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मिलने के बाद जब वो अपने बाप की तरफ वापस गए, फिर उन्होंने कहा कि कालू या बाना मुना मिन्ना कीलू फरसल माना अखाना नक्तल व इन्ना लाहु लहाफिज़ून, कि हमारे लिए अब गले की बंदिश कर दी गई है तो आप हमारे साथ हमारे भाई को भेज दीजिए ताकि हम फिर गल्ला लाएं, और हम इसके निगहबान हैं। कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा था कि जाओ जो तुम्हारा भाई है उसको साथ लाओगे तो तुम्हारे गल्ला मिलेगा। तो यहाँ हमारा जो है इस वक्त सिर्फ मैं रजू के हवाले से बात कर रही हूँ कि फलम्मा राजाऊ इला अबैहिम, कि जब वो अपने बाप की तरफ वापस लौटे, उस जगह पे उस अपने अबैहिम तो हम कहेंगे फर्द की तरफ लौटे। रजू से मुराद एक वक्त जो मैंने कहा उसकी हालत भी है कि एक पहली हालत माजी की तरफ लौट जाना। यहाँ तख्लीक इंसान के हवाले से जो है अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है सूरह तारक में कि इन्नहु अला राजिही ला कादिरुन
کہ بے شک وہ اس کے لوٹانے پر ضرور قادر ہے، یعنی انسان کو واپس لوٹانے پر۔ آگے اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یوم تبلی السرائر، جس دن جانچے جائیں گے دلوں کے بھید، یعنی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسان کو واپس اس کی حالت میں لے آئیں گے۔ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ قبر میں ہڈیاں جو ہیں گل سڑ جاتی ہیں، لیکن قیامت کے دن انسان جو ہے جو حیات بعد از موت ہے کہ ویسا ہی وہ ہو جائے گا جیسے وہ دنیا میں تھا۔ تو اس کے لیے بھی لفظ جو ہے وہ رجوع استعمال کیا گیا ہے۔ مقام کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں سورہ یاسین میں ہے کہ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ، کہ اگر ہم چاہیں تو ہم ان کو یقیناً مسخ کرتے، ان کی شکلوں کو بگاڑ دیں، علی مکان آتے ہیں، اسی مکان پہ، اسی مقام پر جہاں پر وہ ہیں، فما استطاعوا، اور پھر ان میں اس چیز کی استطاعت نہ رہے، موسعاً کہ وہ آگے بڑھیں، ولا یرجعون، اور نہ وہ پیچھے جو ہے وہ لوٹ سکے۔ تو اب کہاں سے پیچھے لوٹنا ہے؟ ایک مقام سے، کیونکہ انہی جگہوں پر ہم ان کی شکلوں کو مسخ کر سکتے ہیں۔ مقام کے حوالے سے ایک اور چیز اگر ہم دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے سورۃ طارق میں قسم کھائی ہے کہ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ، کہ قسم ہے بارش برسانے والے آسمان کی۔ اب اصل میں ہے کہ وَالسَّمَاء، اور قسم ہے آسمان کی، ذات رجع، کہ وہ ذات جو کہ رجوع کرتی ہے۔ اب ایک تو یہ ہے کہ آسمان میں ہی پوری کائنات، وہ جسے ہم کہتے ہیں نا کرے پائے جاتے ہیں جو گردش کرتے ہیں، ایک کے بعد دوسرا آ جاتا ہے۔ لیکن یہاں آگے جب ہم زمین کا بھی حوالہ دیکھتے ہیں تو یہاں اس کا مناسب ترجمہ جو ہے وہ بارش ہی ہے۔ اور بارش کی اگر ہم حالتیں دیکھیں تو پہلے یہ ہے کہ وہ بلندی ہے جو بخارات کو پانی کی طرف لوٹا دیتی ہے۔ جب آسمان میں جاتا ہے، آپ کو پتہ، اولا جو ہے ژالہ باری جسے کہتے ہیں، ژالے کو بھی جو ہے وہ رجع کہا جاتا ہے۔ اور بارش پھر زمین کا پانی زمین کی طرف جو ہے وہ لوٹ آتا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ، کہ قسم ہے آسمان کی، وہ چیز جو رجوع کر رہی ہے، بار بار چیز کو اپنی اصل کی طرف جو ہے وہ لوٹا رہی ہے۔ پہلی حالت کے سلسلے میں ہی وہ حالت کہہ لیں، وہ مقام کہہ لیں، سورہ نور میں ہے کہ وَإِن قِيلَ لَهُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَىٰ لَكُمْ، کہ اگر کبھی تم سے کہہ دیا جائے کہ واپس چلے جاؤ تو تم واپس چلے جایا کرو، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے۔ یہ سورہ نور کی آیت ہے 28، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جب کسی کے گھر میں جاؤ تو اس سے اجازت طلب کیا کرو۔ فِإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، پھر اگر تم ان گھر والوں میں سے کوئی اجازت دینے والا یعنی نہ پاؤ، فَلَا تَدْخُلُوهَا، تو اس میں داخل مت ہو، حَتَّىٰ يُؤْذَنَ لَكُمْ، یہاں تک کہ تم کو اجازت دی جائے۔ وَإِن قِيلَ لَكُمْ، اور اگر تم سے یہ کہہ دیا جائے کہ ارجعوا، واپس لوٹ جاؤ، فَارْجِعُوا، تو واپس لوٹ آیا کرو، هُوَ أَزْكَىٰ لَكُمْ، اور یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہے۔ اب یعنی یہ ہے کہ کہا جائے کہ واپس لوٹ جاؤ اپنی پہلی حالت کی طرف، یعنی اس گھر سے دور چلے جاؤ اپنے مقام کی طرف، تو لوٹ جایا کرو۔ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ کہ تم کرتے ہو۔ اسی سلسلے میں سورہ کاف میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ بہت مشکل تھا اہل مکہ کے لیے، اور یہ چیز کو مان لینا توحید کے بعد کہ جب ہم مر جائیں گے تو ہم دوبارہ اپنی اصلی حالت کی طرف لوٹ آئیں گے۔ تو انہی کے اس بیان کو بیان کیا گیا ہے کہ آئسا متنا وَكُنَّا تُرَابًا، کہ کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے، ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، تو پھر لوٹایا جانا جو ہے بہت دور کی بات ہے، یعنی یہ بات عقل میں نہیں آتی، عقل فہم سے بہت دور ہے کہ جب ہم مر جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، تو پھر ہم اپنی اصلی حالت کی طرف، یعنی اس وقت جس حالت میں ہے اس کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ رجا کے ایک معنی رد عمل کے بھی ہوتے ہیں۔ حضرت سلمان علیہ السلام کا واقعہ ہے سورہ نمل میں کہ جب انہوں نے اپنے قاصد کو بھیجا ملکہ سبا کی طرف کہ اذهب بکتابی ھذا، کہ یہ میرا خط لے جاؤ، فَأَلْقِهْ عَلَيْهِمْ، اور یہ ان کے پاس ڈال دینا، ثم تولى، پھر لوٹ آنا، عنہم، ان سے، فانظر، اور دیکھنا، ماذا يرجعون، کہ وہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں، یعنی ان کا رد عمل کیا ہوتا ہے، وہ کیسے لوٹتے ہیں۔ یعنی یہ میرا خط لے جاؤ اور پھر دیکھو کہ وہ اس کا کیا رد عمل یعنی جواب ظاہر کرتے ہیں۔ رجا کے ایک معنی قانون قدرت کے بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ فاطر میں، وَإِن يُكَذِّبُكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُولٌ مِّن قَبْلِكَ، کہ اے پیغمبر، یہ آپ لوگوں کو اگر یعنی آپ کی نبوت کو آپ کو جھٹلائیں
تو یہ یاد رکھنا کہ اس سے پہلے بھی کذبت رسولا من قبل کا، یہ اس سے پہلے بھی رسولوں کو جھٹلاتے رہے ہیں. وَلِلَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے ہیں. یعنی جو بھی عمل ہو رہا ہے یہ سب کا سب اللہ کے بنائے ہوئے قوانین کے مطابق ہے، اور یہ چونکہ عمل شروع سے ہی جاری ہے، ہر پیغمبر کو ہی جھٹلایا گیا ہے، تو یہ بھی اللہ کا ایک قانون ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بھیجے تو کچھ لوگوں نے اس پہ ایمان لے آئے اور کچھ لوگوں نے ان کو جھوٹا کہا، رد کیا. تو یہ یاد رکھو کہ یہ ایک عمل اور باقی تمام اعمال جو ہیں وہ اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے ہیں. اللہ ہمارے ہاں بولا جاتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اکثر کسی کی وفات کے لیے یہ بولا جاتا ہے یا کسی بھی مشکل وقت میں. اگر قرآن پاک میں بھی اس حوالے سے دیکھیں تو مصیبت کے وقت کے لیے یہ جملہ ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم نے اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا ہے. اب رجوع کرنے سے مراد یہ ہے کہ جو بھی اللہ کے قوانین ہیں، مشکل وقت، مصیبت کا وقت جب بھی آئے تو یہ جملہ اس لیے بولا جاتا ہے کہ جو بھی اللہ نے قانون بنا دیے، جو بھی اللہ نے طور طریقے بنا دیے، ہم نے اسی ہی کی طرف رجوع کرنا ہے. اب یرجع ان کی طرف آتے ہیں کہ وہ سب رجوع کرتے ہیں یا رجوع کریں گے. اب چونکہ اس سے پہلے لا آ گیا تو پھر ترجمہ ہوگا اس کا کہ وہ سب نہیں رجوع کرتے ہیں یا وہ رجوع نہیں کریں گے. امشن فاہم لا یرجعون، بہرے ہیں، گنگے، اندھے ہیں، پس وہ سب نہیں لوٹیں گے. وہ سب رجوع نہیں کرتے ہیں، نہ اب نہ کریں گے. یہ ایک قسم کا منافقین کی مثال بیان کر دی گئی ہے، ان کی حالت کو بیان کیا گیا ہے کہ اب وہ نہ حق بات سنتے ہیں، نہ حق بات کہتے ہیں، اور نہ اس میں ان کی اب اہلیت رہی ہے کہ وہ حق اور ناحق کو پہچان سکیں اور وہ اصل پیغام کی طرف نہیں لوٹیں گے. وما علینا الا البلاغ المبین. الحمدللہ رب العالمین.